او میں نام عمر کی لگائی صدا میں نام عمر کی لگائی صدا میں نام عمر کی لگائی صدا اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے او میں نام عمر کی لگائی صدا میں اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے میں مراد پیغمبر کا نو کر بنا میں مراد پیغمبر کا نو کر بنا اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے میں نے ناراض ہونے کی کیا بات ہے میں مراد پیغمبر کا نو کر بنا میں مراد پیغمبر کا نو کر بنا اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے میں نے